بسم الله بسم الله شہب بھائی ہے بھائی میری فینا شہب تد شہب ایک منٹ ایک منٹ آج ہی توجہ ہاتھ ہے آج ہی توجہ تو آنے سامنے ساتھ کرے رب سبحان ہو کر جب قاضی جناب چوہدری میر پاکستان انٹرنیشنل کھلاڑی اللہ بھی انٹرنیشنل تے پہلا بھی انٹرنیشنل ہے تو شامت نے نبی کو سب دو کھلاڑی مست زوردار لاڑی آ رہی پیسے دے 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 چھتا صاحب ہر کے داڑھی دبا چھوڑی کرو خیر نہیں توبہ میرے اللہ شکر گھنڈی میں بے شکر گھنڈی میں بے آج توجہ چودھری سبحان ہو جائے صاحب آفی سارے پاکستان رینجر مجھے صاحب ذرا پھر تو پاکستان انٹرنیشنل کھلاڑی آگے جاپ کا رہے نام چھوٹے ہاں بھائی خیر نے بسم اللہ ہائے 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 صفیہ مودی خیر نے پشاوت نے صدی دربار کے اگر چار جناب ہے اور زوردار تالی آئے بشار جا سبانی بشار جا خیر امی سجید لڑائی ہے آئے ہائے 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 ہائے